خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمدی کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل چھپا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد. محترم سامعین و ناظرین، ویورز اینڈ لسنرز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے پسندیدہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی حاضر خدمت ہے. ناظرین و سامعین، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ان البیت الذی لا یتلا فیہ کتاب اللہ، کہ بے شک وہ گھر کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی کی کتاب کو نہ پڑھا جائے، قل خیرہ، فرماتے ہیں کہ وہاں سے خیر و برکتیں اٹھ جاتی ہیں، کم ہو جاتی ہیں. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا خرجت منہ الملائکہ، وہاں سے ملائکہ نکل جاتے ہیں، وحضرت الشیاطین، اور شیاطین کا ہجوم ہو جاتا ہے. ناظرین و سامعین، ذرا غور کیجئے کہ جس گھر میں قرآن کریم نہیں پڑھا جاتا اس گھر میں خیر و برکتوں کا نزول رک جاتا ہے، خیر اور برکتیں اٹھ جاتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے رحمت والے فرشتے وہاں سے چلے جاتے ہیں، شیاطین حاضر ہو جاتے ہیں، شیاطین کا وہ گھر وہ مقام مرکز بن جاتا ہے، تو وہاں پر اللہ تبارک و تعالی کی رحمتیں کیسے آ سکتی ہیں؟ ناظرین و سامعین، اس کا مفہوم مخالف لیجئے کہ جس گھر میں قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو اس گھر میں خیر و برکتیں برابر نازل ہوتی ہیں، جس گھر میں قرآن کریم کو پڑھا جائے اس گھر میں رحمت والے فرشتے موجود رہتے ہیں. تو ذرا غور کیجئے کہ جس گھر میں خیر و برکتیں نازل ہو رہی ہوں، جس گھر میں اللہ تبارک و تعالی کے رحمت والے فرشتے موجود ہوں، وہاں شیاطین کا کیا کام ہو سکتا ہے؟ آئیے اپنے آپ کو، اپنے گھر کو، اپنے وجود کو شیاطین کے وجود سے ناظرین بچائیے، محفوظ کیجئے، قرآن کریم کو پڑھیے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے اور سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی کوششیں کیجئے. ناظرین و سامعین، اس پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے تھرو ہم آپ کو یہی میسج ڈلیور کرتے ہیں کہ آئیے قرآن کریم سے قریب ہو جائیے. قرآن کریم سے قربت اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب کر دیتی ہے، قرآن کریم سے دوری رب تعالیٰ سے دوری کر دیتی ہے. تو ناظرین، ہر عقل مند کی عقل کا تقاضا ہے بلکہ فیصلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہوا جائے. اس کے لیے ہمیں قرآن کریم سے قریب ہونا ہوگا، اس کو پڑھنا ہوگا، اس کو سمجھنا ہوگا، اس پر عمل پیرا ہونے کی کوششیں کرنی ہوں گی. ہمارا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 کا تھرڈ پورشن ہے. تھرڈ پورشن سے ہمارا سبق اسٹارٹ ہوگا. جتنا وقت ہمیں اجازت دے گا اتنا سبق ہم پڑھیں گے. ناظرین، چلتے ہیں فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. باوضو ہو جائیے، اسکرین کے سامنے اپنے اپنے کلام پاک کو لے آئیے. اپنا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 نکالیے. تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے 215 کا تھرڈ پورشن نکالیے. تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے کمپلیٹلی ادب و احترام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اپنے آج کے سبق کو اسٹارٹ کیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والاقربین واليتامى والمساكين وابن السبيل. اسے ایک ساتھ ملا کر پڑھیں. والاقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. ناظرین و سامعین، اب ہمیں دیکھنا ہے کہ اس پورشن میں کتنے کلمات ہیں، اور پھر ہر ہر کلمے میں کتنے حروف ہیں، اور کون سے حرف پر
کون سی حرکت موجود ہے. اب یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیے کہ سب سے پہلا کلمہ یہاں پر والاقربینہ ہے, اس کے بعد والیتامہ, پھر والمساکینی, پھر وابنی, اور اس کے بعد السبیلی. کل اس میں کتنے کلمات ہوئے؟ کل اس میں پانچ کلمات موجود ہیں. ناظرین والاقربینہ یہاں پر واو علیحدہ ہے, الاقربینہ علیحدہ ہے, واو علیحدہ, الیتامہ علیحدہ, واو الگ, المساکینی الگ, وابنی الگ ہے, اور السبیلی الگ ہے. اب یہاں پر ملاحظہ فرمائیں کہ واو کو الاقربینہ کے ساتھ, یہاں واو کو الیتامہ کے ساتھ, یہاں واو کو المساکینی کے ساتھ, یہاں وابنی کو السبیلی کے ساتھ ملائیں گے. تمام مقامات سے ناظرین حمزہ کو حذف کر دیا جائے گا. یہاں پر واو کو لام کے ساتھ, یہاں بھی واو کو لام کے ساتھ, یہاں بھی واو کو لام کے ساتھ, اور یہاں پر نون کو سین کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا. لیکن انہیں علیحدہ علیحدہ پڑھیں تو تمام مقامات پر حمزہ پر زبر موجود ہوگا. یاد رکھیں ناظرین کہ اس مقام پر آپ دیکھیے کہ الف لام تو موجود ہے لیکن لام کو پڑھا نہیں جا رہا, باقی ان تینوں مقامات پر الف لام موجود بھی ہے اور پڑھا بھی جا رہا ہے. یہاں دونوں میں کیا فرق ہے؟ یاد رکھیں کہ سین کا تعلق حروف شمسیہ سے ہے. حروف شمسیہ وہ حروف ہوتے ہیں کہ جن پر الف لام موجود تو ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے. اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ آپ دیکھیں کہ یہاں پر اگر ہم لام پڑھتے ہیں تو بڑا عجیب سا محسوس ہوتا ہے. مثال کے طور پر السبیلی, تو یہاں زبان ساتھ نہیں دیتی. تو حروف شمسیہ وہ حروف ہوتے ہیں کہ جن پر لام موجود تو ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے. جس طرح کہ آپ دیکھیں السبیلی, لام موجود ہے, لام کو پڑھا نہیں جا رہا. باقی یہاں پر آپ دیکھیں کہ حمزہ ہے, اس کے بعد یہاں پر یا ہے, یہاں پر میم ہے, یہ تمام کے تمام ان کا تعلق حروف قمریہ سے ہے. حروف قمریہ وہ حروف کہ جن پر الف لام موجود ہو اور لام کو پڑھا بھی جائے. یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں کہ واو کو یہاں پر ابنی کے ساتھ ملا کر پڑھا جا رہا ہے. یہ اصل کلمہ ہے ابنی. واو کو ملائیں گے تو واو کو با کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا, حمزہ کو حذف کر دیں گے. علیحدہ پڑھا جائے تو اسے حمزہ کے نیچے زیر کے ساتھ اسے پڑھا جائے گا. یاد رکھیں کہ ان تمام کلمات کو آپس میں ملا کر ہی پڑھنا چاہیے. ناظرین آپ دیکھیے والاقربینہ, ملاحظہ فرمائیں کہ اس میں واو کو اگر ملایا جائے تو کل نو حروف ہیں, واو کو علیحدہ کیا جائے تو آٹھ حروف ہیں. واو الف لام حمزہ قاف را با یا نون, واو پر زبر ہے, لام پر یہ نامکمل سی علامت ہے, اسے سکون کہتے ہیں. جس حرف پر یہ علامت آ جائے اس حرف کو ساکن کہتے ہیں. ساکن حرف کو ناظرین از خود نہیں پڑھا جاتا بلکہ ہمیشہ اپنے ما قبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا. اس کے بعد حمزہ پر زبر قاف ساکن, را پر زبر با کے نیچے زیر یا ساکن, نون پر زبر. والیتاما, اس میں واو کو اگر ملایا جائے تو کل سات حروف ہے, واو کو علیحدہ کیا جائے تو کل چھ حروف ہے. واو پر زبر لام ساکن, یا پر زبر تا اور میم پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں حروف پر کھڑی حرکات موجود ہیں. یہ کھڑی حرکت جب کسی حرف کے اوپر ہو تو کھڑا زبر کہتے ہیں, کسی حرف کے نیچے ہو تو کھڑی زیر کہتے ہیں, پیش الٹا کسی حرف پر ہو تو الٹا پیش کہا جاتا ہے. ان تینوں کو کھڑی حرکات کے نام سے موسوم کیا جائے گا, اور ان کا حکم حروف مدہ کی طرح ہوتا ہے, یعنی حروف مدہ کی طرح ان کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. اور یاد رکھیں کہ جس حرف پر کھڑا زبر ہو بعض اوقات اس حرف کے ساتھ یا ہوتی ہے, یا کو اسپیلنگ میں نہیں پڑھا جاتا. والمساکینی, ناظرین یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں کہ اگر واو کو ملایا جائے تو آٹھ حروف ہے, واو کو علیحدہ کیا جائے تو سات حروف ہے. واو الف لام میم سین کاف یا نون, واو پر زبر لام ساکن, میم پر زبر, سین پر کھڑا زبر, کاف کے نیچے زیر, یا ساکن, نین کے نیچے, نون کے نیچے زیر موجود. اب دیکھیں وابنی میں اگر واو کو علیحدہ کیا جائے تو تین حروف ہے, واو کو ساتھ ملایا جائے تو چار حروف ہے. واو پر زبر, الف پر کوئی حرکت نہیں, با ساکن, نون کے نیچے زیر. السبیلی میں سات حروف ہیں, الف لام سین دو مرتبہ, با یا لام, سین پر تین دندانوں والی علامت ہے, اسے تشدید کہتے ہیں. جس حرف پر تشدید آئے اسے مشدد کہتے ہیں. مشدد حرف کو دو مرتبہ پڑھا جائے گا, ایک مرتبہ اپنے ما قبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر, دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں کے ذریعے ادا کیا جائے گا. سین پر زبر بھی ہے, با کے نیچے زیر یا ساکن, لام کے نیچے زیر موجود ہے. ناظرین ہم مزید پڑھیں گے, یعنی ابھی ہم جائیں گے حروف کے مخارج کی جانب, لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who
who learn and teach Quran. Muhammadi ko tu ne jo Quran diya hai. Welcome back viewers and listeners. Program Quran Suniye aur Sunaye ke saath main hu aapka mezban Muhammad Suhail Raza Amjadi aapki khidmat mein حاضر ہے. آئیے بریک کے بعد لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب. ناظرین والاقربین میں آپ دیکھیں کہ پہلا حرف واو ہے. واو کو دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا. دونوں ہونٹوں کو گول کیجئے واو ادا کیجئے. وداؤٹ پرابلم آپ واو ادا کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ الف ہے. الف کا مخرج حلقہ نچلا حصہ ہے. یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں الف ہے اور یہاں پر حمزہ ہے. ناظرین الف اور حمزہ کی بظاہر شکل ایک ہی ہے لیکن فرق یہ ہوتا ہے کہ الف پر بالکل کوئی حرکت موجود نہیں رہتی, ہمیشہ حرکات سے خالی رہتا ہے, اور حمزہ پر ہمیشہ کوئی نہ کوئی حرکت موجود رہتی ہے. آپ دیکھیں کہ ناظرین لام کا مخرج زبان کا کنارہ اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانب والا حصہ ہے. زبان کا فرسٹ پورشن زبان کا کنارہ کہلاتا ہے, اور اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر اوپری حصہ یہ اوپر والے دانتوں کی جڑ کہلاتا ہے. اسی جڑ کے ساتھ جو تالو کا پورشن ٹچ ہو رہا ہے زبان کے کنارے کو, تالو کے اسی حصے کے ساتھ ملا کر لام ادا کیجئے. وداؤٹ پرابلم آپ لام ادا کر سکتے ہیں. یہی مخرج ناظرین و سامعین را اور نون کا بھی ہے. لام را نون ان تینوں کا مخرج ایک تو ہم مخرج کہلائیں گے. صفاتی ڈیفرنس موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا. تینوں میں ناظرین صفاتی فرق یہ ہے کہ لام را نون تینوں کے ساؤنڈز بالکل علیحدہ علیحدہ ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ حمزہ ہے. حمزہ کا مخرج حلقہ نچلا حصہ ہے. اس اعتبار سے کہ حمزہ کا تعلق حلق سے ہوا تو اسے ہم حرف حلقی کہیں گے. وہ حروف کے جو حلق سے ریلیٹڈ ہو جائے ان حروف کو حروف حلقی کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. ان کی کل تعداد 6 ہے ناظرین, نوٹ کر لیجئے. حمزہ ہا عین ہا غین خا. اب یہاں حلق کو آپ تین حصوں میں تقسیم کیجئے تو حلق کا جو سب سے اوپر والا حصہ ہے یہ غین اور خا کا مخرج, درمیانی حصہ یہ عین اور حلوے والی ہا کا مخرج, اور آخری حصہ یہ حمزہ اور دو چشمی ہا کا مخرج ہے. یہاں چونکہ ناظرین حمزہ ہے تو اس کے اگینسٹ ہم بات کریں گے عین کے. حمزہ اور عین, حمزہ کا مخرج آپ نے سماعت فرمایا کہ حلقہ نچلا حصہ, عین کا مخرج حلقہ درمیانی حصہ. یہ ہوا مخرج کا فرق, اور صفاتی فرق یہ ہوا کہ حمزہ کو ہمیشہ نارملی پڑھا جاتا ہے جبکہ عین کو ہمیشہ گاڑھے طریقے سے ادا کیا جائے گا. تو وہ حروف کے جن کے مخارج بھی علیحدہ ہوں صفات بھی علیحدہ ہوں ان حروف کو آپس میں مختلف المخارج اور مختلف الصفات کہتے ہیں, یعنی مخارج بھی علیحدہ ہوں صفات بھی علیحدہ ہوں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دو نقطوں والا قاف ہے. اس قاف کا مخرج زبان کی جڑ اور تالو کا نرم حصہ ہے. زبان کا لاسٹ پورشن یہ زبان کی جڑ کہلاتا ہے. زبان کی جڑ سے عین اوپر جو تالو کا حصہ ہے وہ نرم ہے. دونوں کو ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہوئے آپ قاف ادا کیجئے. وداؤٹ پرابلم آپ ادا کر سکتے ہیں. ناظرین اس قاف کا تعلق حروف مستعلیہ سے بھی ہے. اس حوالے سے اس قاف کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. حروف مستعلیہ وہ حروف کے جنہیں ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے. ان کی کل تعداد 7 ہے, نوٹ کر لیجئے. خا صاد دات غین طا قاف ضا, جن کا مجموعہ خصوا دغطن اور قزے. ان حروف کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جاتا ہے. اس کے اگینسٹ ناظرین ایک ہوتا ہے کاف, ڈنڈی والا کاف جسے ہم کہتے ہیں. والمساکینی میں آپ دیکھیں سین کے بعد یہ کاف موجود ہے. اس کاف کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں. اس کا مخرج زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ ہے. زبان کی جڑ تو آپ جانتے ہیں, زبان کے درمیانی حصے سے عین اوپر جو تالو کا حصہ ہے وہ سخت ہے. زبان کی جڑ کو تالو کے سخت حصے کے ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہوئے آپ اس ڈنڈی والے کاف کو ادا کریں, بآسانی ادا کر سکتے ہیں. اس کاف میں اس قاف میں ناظرین مخرج کا فرق بھی ہے, اور صفاتی فرق یہ ہے کہ ڈنڈی والے قاف کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں, دو نقطوں والے قاف کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. انہیں بھی آپس میں مختلف المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا, یعنی مخارج بھی ایک نہیں, یعنی علیحدہ علیحدہ ہیں, اور صفات بھی علیحدہ ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ را ہے. را کا مخرج لام کے ضمن میں آپ کو بتایا جا چکا ہے. پھر با ہے. یاد رکھیں ناظرین کہ با کا مخرج دونوں ہونٹوں کے تر حصے ہیں. دونوں ہونٹوں کے جو ظاہری حصے ہیں عام طور پر تر رہتے ہیں, انہیں تر حصے ہی کہا جاتا ہے, اور دونوں ہونٹوں کے جو اندرونی حصے ہیں جو خشک حصے کہلاتے ہیں. چونکہ وہ عام طور پر ناظرین یاد رکھیں کہ دونوں ہونٹوں کے
جو اندرونی تر حصے ہیں یہ حرف با کا مخرج ہے. اندرونی تر حصے کون سے ہیں؟ یاد رکھیں کہ دونوں ہونٹوں کے وہ حصے جو عام طور پر نارملی حالت میں نظر نہیں آتے انہیں ہم اندرونی حصے کہتے ہیں، اور چونکہ وہ عام طور پر تر رہتے ہیں انہیں تر حصے کہا جاتا ہے. تو دونوں ہونٹوں کے اندرونی تر حصے حرف با کا مخرج ہے، اور دونوں ہونٹوں کے جو ظاہری حصے ہیں عام طور پر خشک رہتے ہیں انہیں خشک حصے ہی کہا جاتا ہے. تو دونوں ہونٹوں کے ظاہری خشک حصے حرف میم کا مخرج. یاد رکھیں با اور میم آپس میں قریب المخرج ہے. قریب المخرج وہ حرف ہوتا ہے کہ جس کا مخرج انتہائی کسی بھی حرف سے انتہائی قریب ہو. مثال کے طور پر با اور میم آپس میں ایک دوسرے کے، یعنی ان کا جو مخارج ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب ہیں، تو ان دونوں کو آپس میں قریب المخرج کہا جائے گا. اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ یا ہے یا زبان کے درمیانی اور اوپر کے تالو کے درمیانی حصے سے ادا کیا جائے گا. دونوں حصوں کو ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہوئے آپ یا ادا کیجئے، اور جیم اور شین کا بھی یہی مخرج ہے. یا جیم شین ان تینوں کا مخرج ایک تو ہم مخرج کہلائیں گے. صفاتی ڈفرینس موجود تو ناظرین انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا. ان تینوں میں صفاتی اختلاف یہ ہے کہ تینوں کے ساؤنڈز بالکل مختلف ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ نون ہے، نون کا مخرج لام کے ضمن میں آپ کو بتایا جا چکا ہے. ولیتاما میں علاوہ تا کے باقی تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں. تا زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ کے ذریعے ادا کیا جائے گا. دونوں چیزیں آپ کے سامنے ہم ایکسپلین کر چکے ہیں. دونوں کو ملائیے، تا ادا کیجئے، اور یہی مخرج تو اور دال کا بھی ہے. تو تا تو دال ان تینوں کا مخرج ایک تو ہم مخرج کہلائیں گے. صفاتی ڈیفرنس موجود تو انہیں بھی متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا. ناظرین و سامعین، دال کا ساؤنڈ بالکل علیحدہ ہے، اس میں عام طور پر غلطی نہیں ہوا کرتی، لیکن تا اور توا کے ساؤنڈز ملتے جلتے ہیں جس کی وجہ سے غلطی کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے. آئیے ہم آپ کو فرق بتاتے ہیں کہ دونوں کا مخرج ایک ہے، لیکن صفاتی ڈیفرنس یہ ہے کہ تا کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں، اور توا کا تعلق چونکہ حروف مستعلیہ سے ہے اس اعتبار سے توا کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. اس کے بعد آپ دیکھیے والمساکینی، اس میں علاوہ سین کے تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں. سین کا مخرج زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں. زبان کا فرسٹ پورشن زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی طور پر وہ حصے جو منہ کو بند کرنے کی صورت میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں، یہ دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے کہلاتے ہیں. زبان کی نوک کو ان کے ساتھ ملائیے، سین ادا کیجئے، بآسانی ادا کر سکتے ہیں. یہی مخرج صوت اور زا کا بھی ہے. تو سین صوت زا ان تینوں کا مخرج ایک تو ہم مخرج کہلائیں گے. صفاتی ڈفرینس موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا. ناظرین و سامعین، یاد رہے کہ زا کا ساؤنڈ علیحدہ ہے، اس میں غلطی نہیں ہوتی. عام طور پر سین اور صوت کے ساؤنڈز ملتے جلتے ہیں، فرق یہ ہے کہ سین کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں، جبکہ صوت کا تعلق چونکہ حروف مستعلیہ سے ہے تو صوت کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. اس کے بعد آپ دیکھیے وابن السبیلی میں جتنے حروف ہیں سب کے مخارج آپ سماعت فرما چکے ہیں. آئیے چلتے ہیں حروف کی اسپیلنگ کی جانب. والاقربین، واو لام زبر ول، حمزہ قاف زبر اق، را زبر را، با یا زیر بی، نون زبر نا. والاقربين واليتامى، واو لام زبر ول، يا زبر يا، تا خڑا زبر تا، ميم خڑا زبر ما. واليتامى والمساكين، واو لام زبر ول، ميم زبر ما، سين خڑا زبر سا، كاف يا زير كي، نون زير ني. والمساكين وابن السبيل، واو با زبر وب، نون سین زیر نس، سین زبر سا، با یا زیر بی، لام زیر لی. وابن السبیلی. ناظرین اب ہم دیکھیں گے کہ اس پورشن میں کون کون سے رولز ہیں. بالترتیب تمام رولز ہم آپ کو بتائیں گے، آپ بغور ملاحظہ فرمائے. لیکن ناظرین ہمیں اس سے پہلے جانا ہوگا ایک بریک کی جانب. ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمدی کو تو نے جو قرآن دیا ہے. ویلکم بیک ویورز اینڈ لسنرز، پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت. آئیے لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب.
ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں فرسٹ رول کون سا ہے والاقربین قاف ساکن ہے اور قاف کا تعلق حروف قلقلہ سے ہے حروف قلقلہ پانچ ہے قاف طا ب جیم دال جن کا مجموعہ قطب و جتن ہے اور اصول یہ ہے کہ جب ان حروف قلقلہ میں سے کوئی بھی حرف اگر ساکن ہو تو ساکن حرف قلقلہ کی ادائیگی میں ہلکی سی جنبش اس طور پر دی جائے کہ مخرج میں آواز لوٹتی بھی محسوس ہو اس عمل کو قلقلہ کہا جاتا ہے اسے یوں پڑھا جائے گا والاقربین قاف کو ہلکی سی جنبش کے ساتھ پڑھا جائے گا ناظرین یہ فرسٹ رول تھا چلتے ہیں سیکنڈ رول کی جانب یہاں پر آپ دیکھیں کہ را پر زبر ہے جب بھی را پر زبر ہو یا را پر پیش ہو تو را کو پر کر کے پڑھا جائے گا یہ سیکنڈ رول آپ نے سماعت فرمایا چلتے ہیں تھرڈ رول کی جانب یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں یا ساکن ما قبل با کے نیچے زیر جب یا ساکن ما قبل حرف کے نیچے زیر ہو تو اسے یا مدہ کہیں گے یہاں بھی آپ دیکھیں یا مدہ ہے یہاں بھی آخر میں یا مدہ ہے اور یتامہ میں تا اور میم پر کھڑا زبر اور والمساکینی میں سین پر کھڑا زبر ہے یہ الف مدہ کے کیا مقام ہے ان تمام کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا حروف مدہ ہو یا کھڑی حرکات ہو انہیں ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے ناظرین یہ تھرڈ رول تھا اس کے بعد چلتے ہیں فورتھ رول کی جانب یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں کہ وابنِ السبیلِ با ساکن ہے با کا تعلق حروف قلقلہ سے ہے تو یہاں بھی قلقلہ ادا کیا جائے گا آخر میں آپ دیکھیں کہ چھوٹی سی طا ہے طا وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں بھی طا ہو وہاں پر ہمیں رکنا چاہیے رکنا بہتر ہے جب ہمیں ہمارے لیے رکنا بہتر ہے تو ہمیں بھی یہاں رکنا چاہیے دونوں صورتیں ہم آپ کو پڑھ کر بتاتے ہیں اور اپنے آج کے سبق کو ہم کمپلیٹ کرتے ہیں والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل اب یہاں پر اگر رکیں گے تو اسے پڑھا جائے گا وَابْنِ السَّبِيلِ لام کے زیر کو نہیں پڑھا جائے گا فقط لام کو لام کا ساؤنڈ نکالا جائے گا تاکہ معلوم ہو کہ کلمے کا آخری حصہ آخری حرف جو ہے وہ لام ہے ناظرین ایک مرتبہ پڑھتے ہوئے اپنے آج کے سبق کو مکمل کرتے ہیں فَلِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ اس کے ساتھ ہی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 کا تھرڈ پورشن کمپلیٹ ہوا ناظرین کل انشاءاللہ جب ہمارے اگلے سبق کا آغاز ہوگا تو اسی آیت کے فورتھ پورشن سے ہم اپنے سبق کو سٹارٹ کریں گے آئیے چلتے ہیں اپنے اس پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب جہاں ترتیل کے ساتھ آپ آج کے سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 کا تھرڈ پورشن اس کی تلاوت سماعت فرمائیں گے تو ناظرین آپ با ادب طریقے سے انتہائی خاموشی اختیار کرتے ہوئے کاموں کو باتوں کو فی الحال ترک کرتے ہوئے اپنے آج کے سبق کی تلاوت سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ما انفقتم من خیر فلل فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل آمنت بالله صدق الله العظيم محترم خواتین و حضرات
اپنے اس پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں آپ نے آج کے سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 کا تھرڈ پورشن اس کی تلاوت سماعت فرمائی. آئیے چلتے ہیں اپنے اس پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ کی جانب جہاں آپ کی کالز کے ہم منتظر ہیں. آپ ہمیں کالز کرتے ہیں, اپنا اپنا سبق سناتے ہیں, یہی سبق آپ کو کالز کے ذریعے سنانا ہے. ناظرین, اسکرین پر نمبرز موجود ہیں, آپ کا تعلق ہے دنیا کے کسی بھی خطے, کسی بھی مقام, کسی بھی ملک سے ہو, آپ ناظرین فون اٹھائیے اور ان نمبرز کو ڈائل کیجئے اور ہمارے اس پروگرام کو ضرور جوائن کیجئے. چلتے ہیں اپنے اس پروگرام کے فرسٹ کالر کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر کون ہے. السلام علیکم. جی, کون اور کہاں سے؟ راول پنڈی سے گل ریحان بات کر رہی ہوں. راول پنڈی سے گل ریحان صاحبہ بات کر رہی ہیں. جی میری بہن, آپ اس وقت راول پنڈی سے ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں, سبق کی تیاری کی ہے آپ نے؟ جی. سنانا چاہیں گی؟ جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. یہ بتائیے میری بہن, آپ کئی پروگرام سے ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہیں, آپ نے پڑھنے میں کیا فرق محسوس کیا؟ بہت زیادہ فرق محسوس کیا. آپ سمجھتی ہیں کہ آپ نے قرآن کریم کا پڑھنے کو بہت بہتر کر لیا ہے؟ جی. کیونکہ میں نے بھی نوٹ بتا سکتی. نہیں, ماشاء اللہ آپ نے بہت امپروو کیا ہے. میں دعا کروں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور اچھا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ, آپ نے راولپنڈی سے ہمیں جوائن کیا. چلتے ہیں ناظرین اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. غلام مصطفیٰ صاحب سعودیہ سے بات کر رہے ہیں, کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہیں. چلے, آپ کو سعودیہ سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور اب ہمارے ساتھ مل کر آپ سبق پڑھیے, ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والأقربین والأقربین. واليتامى واليتامى. والمساكين والمساكين. وابن سبیل. غلام مصطفیٰ بیٹا, ماشاءاللہ بہت اچھے انداز میں آپ نے سبق ریپیٹ کیا ہے. بہت بہت شکریہ, آپ نے سعودیہ سے ہمیں جوائن کیا, آئندہ بھی ضرور جوائن کیجیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ میں فیصلہ آباد سے فریدہ بات کر رہی ہوں. فیصلہ آباد سے ہماری ریگولر قدر بہن بات کر رہی ہیں فریدہ. جی فریدہ بہن, سبق سنانا چاہیں گی؟ سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین والمساکین وابن السبیل. ماشاءاللہ میری بہن, آپ نے تو بہت اچھے انداز میں پڑھ کے سنایا. اللہ رب العالمین آپ کو اور کوشش کرنے اور اچھے انداز میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ, آپ نے فیصلہ آباد سے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ آمنہ بات کر رہی ہوں سعودی عرب. آمنہ بہن سعودی سے بات کر رہی ہیں, ہماری ریگولر کالر ہیں. جی میری بہن, سبق سنانا چاہیں گی؟ جی سر سبق سناؤں گی, لیکن پہلے آپ سے گزارش کرنا چاہوں گی. جی جی. یہ غلام مصطفیٰ کے لیے ضرور دعا کیجیے گا, اس کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے, پڑھائی میں بھی اس کا بالکل دل نہیں لگتا. اس کو کیا ہوا ہے؟ ابھی بخار اور کھانسی وغیرہ ہوئی. چلیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائے. اور میری طرف سے غلام مصطفیٰ بیٹے کو کہیے گا کہ اپنی پڑھائی میں دل لگا کر پڑھائی کریں, ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ. سبق سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والأقربین والیتامى والمساکین والمساكين وابن السبيل. آمنت بالله صدق الله العظيم. ماشاءاللہ بغیر کسی مسٹیک کے آپ نے سبق سنایا. بہت بہت شکریہ, آپ نے سعودیہ سے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ مسز کوثر حافظ آباد. مسز کوثر بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ حافظ آباد. حافظ آباد سے بات کر رہے ہیں. جی میری بہن, آپ کو حافظ آباد سے خوش آمدید کہتے ہیں. سبق کی تیاری کی ہے آپ نے آج کے؟ جی جی. سنانا چاہیں گی؟ جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرا لاؤڈلی وائس میں سنائیے گا.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فللوالدین والاقربین والیتاما والاقربین والاقربین والیتاما والمساکین وابن السبیل. اچھا میری بہن آپ کی ادائیگی کسی حد تک بہتر ہے لیکن اس بات پر خاص توجہ دیجئے کہ جس حرف پر زبر زیر پیش ہو اس حرف کو بالکل بھی کھینچ کر نہیں پڑھتے اور اسی طریقے سے جس حرف پر کھڑی حرکات ہوں یعنی کھڑا زبر کھڑی زیر یا الٹا پیش ہو انہیں ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. میں پڑھوں گا آپ اسے ریپیٹ کیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والاقربین والاقربین والیتاما والیتاما والمساکین والمساکین وابن السبیل وابن السبیل. انشاءاللہ توجہ دیں گی آپ کا پڑھنا بہت اچھا ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ آپ نے حافظ آباد سے ہمیں جوائن کیا. چلتے ہیں ناظرین اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ جی میں کوئٹہ سے بات کر رہی ہوں. کوئٹہ سے میری بہن بات کر رہی ہیں. جی میری بہن آپ کوئٹہ سے ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں. سبق کی تیاری کی ہے آپ نے؟ جی. سنانا چاہیں گی؟ جی ہاں سنائیے. ایسا کرتا ہوں کہ میں پڑھتا ہوں آپ اسے ریپیٹ کر لیجیے گا ٹھیک ہے. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والاقربین والاقربین واليتامى واليتامى والمساكين والمساكين. نہیں میم کے بعد سین ہے. پہلے پڑھیں ول والمساکین. نہیں جتنا میں پڑھوں اتنا پڑھیے گا. ول والمساکین. نہیں ایک منٹ میں جتنا پڑھوں اتنا ریپیٹ کیجیے گا. ول والمساکین کینی کینی وابنس وابنس سبیل سبیل. اب اسے بار بار ریپیٹ کیجئے گا تاکہ آپ کا آپ کی زبان پر یہ کلمہ صحیح طور پر جاری ہو جائے. انشاءاللہ کوششیں کریں گی تو ضرور بہت اچھا پڑھیں گی اور پہلے کی بنسبت آپ میں کافی چینجنگ آئی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی کوششیں ترک نہیں کریں گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ سرگودا سے ہماری بہن طلعت بات کر رہی ہیں. طلعت بہن سبق سنانا چاہیں گی؟ جی جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والاقربین والیتاما والمساکین وابن السبیل. اچھا وابن السبیل میں آپ نے کیا مسٹیک کی ہے؟ وابن السبیل. ہاں با پا پر آپ نے کلکلا نہیں کیا. ایسے یوں پڑھیں وابن السبیل. با پر تھوڑی سی حرکت دیں تھوڑی سی جنبش دیں وابن السبیل. جی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی جی بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ عرفہ. عرفہ نام ہے. یہ بتائیں کہ قرآن کریم پڑھتی ہیں؟ ہاں جی. اچھا کتنا پڑھ لیا ہے آپ نے؟ میں نے چار دفعہ پڑھ لیا ہے. چار دفعہ پڑھ لیا ہے. اچھا پڑھتی کیسا ہیں آپ؟ اچھا پڑھتی ہیں؟ ہاں جی. سبق سنا کے بتائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا اعوذ باللہ میں جو آپ نے لفظ اللہ کی لام پڑھی ہے اسے باریک پڑھیں. سے یوں پڑھیں اعوذ باللہ. اعوذ باللہ. باللہ نہیں باللہ. باللہ. جی آگے پڑھیں. من الشیطان الرجیم. تو آپ کو پر کر کے پڑھیں شیطان الرجیم. شیطان الرجیم. جی آگے پڑھیے. بسم اللہ الرحمن. یہاں پر بھی آپ نے لفظ اللہ کی لام کو پر پڑھا اسے باریک پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آگے پڑھیں. والاقربین والیتاما والمساکین وابن السبیل.
ماشاءاللہ آپ نے تو بہت اچھا پڑھا، لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ جب آپ ہمیں سبق سنایا کریں تو اسے توڑ توڑ کر نہ پڑھیں، بلکہ ایک لیح کے ساتھ پڑھا کریں، انہیں ملا کر پڑھیں، کیونکہ ہم جب پڑھاتے ہیں تو اس لیے توڑ توڑ کر پڑھاتے ہیں تاکہ ویورز کی صحیح طور پر سمجھ میں آئے، ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ، آپ نے سرگودا سے ہمیں جوائن کیا۔ چلتے ہیں ناظرین اگلے کال کی جانب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ناظرین لگتا ہے یہ لائن ڈراپ ہو چکی ہے، ہم چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب، دیکھتے ہیں کہ لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے۔ السلام علیکم، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے لگ رہا ہے کہ میری بہن رخسانہ یو کے سے بات کر رہی ہیں۔ ہاں جی، آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں، اللہ کا شکر، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ۔ جی میری بہن سبق سنانا چاہیں گی؟ جی سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والاقربین والیتاما والمساکین وابن السبیل۔ ماشاءاللہ بہت اچھے انداز میں آپ نے پڑھا، میں دعا گوں کہ اللہ رب العالمین آپ کے اس ذوق کو، اس شوق کو اور زیادہ فرمائے اور آپ اور اچھا قرآن کریم کی تلاوت کرنا شروع کریں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے یو کے سے ہمیں جوائن کیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے؟ سنا منیر راول پنڈی سے بات کر رہی ہیں۔ جی راول پنڈی سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، سبق سنائیں گی ہمیں؟ ہاں جی سنائیے۔ اعوذ باللہ من۔ اچھا یہ آؤز نہیں ہے، پہلے حمزہ ہے پھر عین ہے، اور حمزہ کو کھینچنا نہیں ہے، اسے یوں پڑھیے، اعوذ باللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والاقربین۔ اچھا یہاں پر آپ دیکھیں یہ جو دو نقطوں والا قاف ہے، اسے پر پڑھیں اور یہاں پر کلکلا کریں، یعنی یہاں پر قاف پر ہلکی سی جنبش دیں، والاقربین والاقربین والیتاما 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 والمساکین وابن السبیل۔ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے انداز میں پڑھا، بہت بہت شکریہ، آپ نے راولپنڈی سے ہمیں جوائن کیا، آئندہ بھی ضرور جوائن کیجیے گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام مفتی صاحب، میں جیکب آباد سے عذرا ناہید بات کر رہی ہوں۔ جیکب آباد سے ہماری ریگولر کالر، کافی پروگرامز کے بعد آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ مفتی صاحب طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، گھریلو بہت مسئلے ہیں، دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل کو حل فرمائے اور آپ کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے۔ آمین۔ سبق سنانا چاہیں گی؟ سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والاقربین والیتاما والمساکین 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 وابن السبیل۔ اچھا یہاں پر آپ دیکھیں والمسا میں سین پر کھڑا زبر ہے، اسے ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے، اور نون کے نیچے زیر ہے، اسے نہیں کھینچنا، اسے یوں پڑھیے، والمساکین وابن السبیل۔ ماشاءاللہ بالکل آپ نے صحیح پڑھا، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام مشکلات کو دور فرمائے اور آپ کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور میں تمام ویور سے گزارش کروں گا کہ ہماری اس بہن کے لیے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین انہیں شفا عطا فرمائے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ یہ پروگرام آپ روزانہ علاوہ اتوار کے سپہر 3:30 بجے سے صرف اور صرف کیو ٹی وی پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ ہمارے جو ویورز اس وقت نہیں دیکھ پاتے، ناظرین انہیں چاہیے کہ صبح 7:30 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں یہ پروگرام پیش کیا جاتا ہے، دیکھنا نہ بھولیں۔ کل انشاءاللہ اس وقت اسی پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی، اس وقت تک کے لیے اجازت چاہیں گے۔ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کہ میزبان محمد سہیل رضا امجدی کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو، دبئی میں ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کو اجازت، اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو قرآن